सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। मुल्की मौजूदा सियासी और माशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और दीगर सियासी रहनुमाओं की भी शिरकत। वज़ीर आज़म ने सदर मुमलिकत को दौरा मुत्तहदा अरब अमारात और वफाकी बजट के बारे में आगाह किया। सदर मुमलिकत ने कहा कि बजट में आम आदमी और कम आमदनी वाले तबकात की फलाह बहबूद को तरजीह दी जाए। रोजगार के मौके पैदा करना, गरीब और कमज़ोर तबकात की मावनत की स्कीमों का फ़रोग़ ज़रूरी है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का जिन्ना यूनिवर्सिटी बराए ख़वातीन कराची का दौरा। तालबात और यूनिवर्सिटी इंतजामिया की जाने से उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। DGISPR ने तालबात को ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में हिकमत अमली कुर्बानियों से आगाह किया। कहा, भारतीय स्ट्रेटेजिक मफरूज़ों को हमेशा के लिए ज़मीबोस कर दिया गया। फितनाउल हिंदुस्तान के मुट्ठी भर दहशतगर्द बलोचिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। यूनिवर्सिटी इंतजामिया और तालबात की जाने से पाक फौज को जंग में कामयाबी पर खराज तहसीन पेश किया गया। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर का दौरा अमेरिका। फील्ड मार्शल की वाशिंगटन DC में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से मुलाकात। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने अफवाज पाकिस्तान की पेशा वराना सलाहियत, खुसूसन मारका हक और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में बहादुरी और कामयाबियों को सराहा। फील्ड मार्शल की तारकीन वतन के मुस्बत किरदार की तारीफ। खिताब में कहा, ओवरसीज़ पाकिस्तान के हकीकी सफ़ीर हैं। ओवरसीज़ तरसलात, ज़र, सरमायाकारी और मुख्तलिफ शोबों में नुमाया कारकर्दगी के ज़रिए पाकिस्तान का आलमी तशख़्ख़ुस बुलंद कर रहे हैं। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान टैरिफ के मामले पर अहम पेशरफ। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब और अमरीकी वज़ीर तिजारत की वर्चुअल मुलाकात। मुज़ाकरात को तामीरी अंदाज में आगे बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ। दोनों रहनुमाओं में तिजारत, सरमायाकारी और बाहमी इक़्तिसादी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर गुफ्तगू। पाकिस्तान और अमरीका ने तकनीकी सतह पर तफसीली बातचीत जारी रखने पर इत्तेफाक किया है। पाकिस्तान अमेरिका के साथ इक़्तिसादी शराकत दारों को वुसअत देने का ख्वाह है। दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देंगे। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का तक़रीब से खिताब। कहते हैं, अमेरिका के कॉमर्स सेक्रेटरी से होने वाली मुलाकात में मुख्तलिफ उमूर ज़ेर गौर आए। बरामदात बढ़ाने के लिए, सनतों की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। टैक्स नेट, तवानाई और एसओज़ में इस्लाहात ला रहे हैं। हमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में सिंध से सीखना चाहिए। बलूचिस्तान की तारीख का 10 खरब 28 अरब रुपए मालियत का सबसे बड़ा बजट पेश। तनख्वाहों में 10%, पेंशन में 7% इजाफा, तालीम स्कूल्स के लिए 19 अरब 85 करोड़, हायर एजुकेशन के लिए 4 अरब 99 करोड़ रुपए मुख्तस, सेहत की सहूलियात को बेहतर बनाने के लिए 16 अरब 15 करोड़ रुपए, तरक्याती मंसूबों के लिए मुख्तस। वज़ीर ख़ज़ाना शोएब नौशेरवानी ने बजट पेश करते हुए कहा, बलूचिस्तान का आइंदा माली साल का बजट सरप्लस बजट है। वफाकी हुकूमत से महसूलात की मद में 801 अरब रुपए मिलेंगे। रवा साल तरक्याती बजट में इजाफा किया गया। पंजाब में हर सेक्टर पर काम किया गया। तरक्याती बजट टोटल बजट का 23% है। पंजाब का गुज़िश्ता बजट भी टैक्स फ्री था। वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब मुश्तबा शुजाउर रहमान की पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस। कहा, वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। बजट का कुल हजम 5335 अरब रुपए है। नए माली साल का बजट पंजाब में तरक्की के नए रिकॉर्ड कायम करेगा। पंजाब में 1800 देहात को मॉडल विलेज बनाएंगे। बजट में ना टैक्स लगाया ना ही बढ़ाया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का दावा। कहती हैं, पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा डेवलपमेंट प्रोग्राम पेश किया। शहर और देहात में तरक्की और सहूलियात का फ़र्क ख़त्म करेंगे। तरक्की के समरात अब गाँव गाँव पहुँचेंगे। तरक्की अब अमीर और गरीब का फ़र्क नहीं देखेगी, बल्कि सबके लिए तरक्की बराबर होगी। पीपल्स पार्टी ने पहले भी हुकूमत को वोट दिया था, अब भी बजट के हक में वोट देगी।
چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا دعویٰ، میڈیا سے گفتگو میں کہا FBR میں اصلاحات کی ضرورت ہے، عوام کا پیسہ عوام پر ہی خرچ ہونا چاہیے، حکومت بجٹ میں اپوزیشن کی تواجیز کو بھی آن بورڈ لے، توقع کرتے ہیں کہ ہماری بجٹ سفارشات کو زیر غور لایا جائے گا۔ ایران نے چوتھی بار اسرائیل پر ایک اور بڑا ہائبرڈ حملہ کر دیا، اسرائیل پر میزائل اور ڈرونز کی بارش کر دی، تل ابیب میں سائرن بج اٹھے، سائرن بجنے کے بعد اسرائیلی شہری ایک بار پھر بنکرز میں چھپ گئے، ہر ضلع شہر میں ایرانی میزائل گرنے سے متعدد بسوں کو آگ لگ گئی، ایران نے حیفا پر میزائل اور ڈرونز داغے، حیفا ریفائنری مکمل طور پر بند، حملے کی وجہ سے 3 ملازم ہلاک ہو گئے، حملے میں حیفا کے رمات ڈیویٹا ایئر بیس کو نشانہ بنایا گیا، اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس ڈائریکٹریٹ اور موساد کے آپریشن سینٹر پر بھی حملے، پاسداران انقلاب کے ترجمان جنرل علی محمد نے کہا کہ آپریشن وعدہ صادق سوم کی یہ نوی لہر ہے، دشمن کو ایک لمحے کے لیے بھی امن میسر نہیں ہونے دیں گے۔ اسرائیل کی تہران میں بمباری، جنرل علی شادمانی کی شہادت کا دعویٰ، اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فضائیہ نے تہران کے قلب میں فعال کمانڈ سینٹر کو نشانہ بنایا، علی شادمانی ایرانی مسلح افواج کے سب سے سینئر آپریشنل کمانڈر اور سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے قریبی مشیر سمجھے جاتے تھے، علی شادمانی کو حالیہ جنگی مہم کے آغاز پر ایران کی مسلح افواج کا کمانڈر مقرر کیا گیا تھا۔ آیت اللہ خامنائی نے شہریوں پر حملے جاری رکھے تو صدام جیسا انجام ہو سکتا ہے، جو کچھ اسرائیل نے لبنان، غزہ اور مغربی کنارے میں کیا، ایران میں بھی وہی کرے گا، ترجمان اسرائیلی فوج کی ایران کو دھمکی، وزیر دفاع نے تہران میں ایران کی سرکاری اور نشریاتی ادارے کے ہیڈ کوارٹر پر اسرائیلی حملے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا، ایران کے شہری، نظام حکومت کے دیگر ادارے بھی اسرائیلی حملوں کا ہدف بن سکتے ہیں۔ ایران جوہری بم بنانے میں سرگرم تھا اور نہ فوری طور پر بم بنانے کے قابل تھا، امریکی انٹیلیجنس کی تازہ ترین تحقیق میں انکشاف، امریکی نشریاتی ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیل کا دعویٰ ہے کہ ایران جوہری ہتھیار بنانے سے صرف چند ماہ کی دوری پر تھا، لیکن ایران نے نہ تو اس وقت جوہری بم بنانے کی سرگرم کوشش کی اور نہ ہی وہ اس قابل تھا کہ وہ فوری طور پر ایسا ہتھیار تیار کر سکے۔ ہم دشمن کی جارحیت کا پوری قوت سے جواب دیں گے، اسرائیل پر ایسا حملہ کریں گے جو اسے پچھتانے پر مجبور کر دے گا، اسرائیلی حملوں کا اسی کی زبان میں جواب دیں گے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا بیان، کہا ہم جنگ کو وسعت دینا نہیں چاہتے، ہر کمانڈر کے ہاتھ سے گرنے والا پرچم نیا کمانڈر اٹھائے گا اور میدان جنگ میں اترے گا۔ مذاکرات کی بیس کبھی نہیں چھوڑی، اس وقت تہران کا فوکس اسرائیلی جارحیت سے نمٹنے پر ہے، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی یورپی ہم منصبوں سے گفتگو، کہا یہ جنگ ایران نے شروع نہیں کی اور نہ ایران خون ریزی جاری رکھنے میں دلچسپی رکھتا ہے، ایران سفارتکاری کے لیے سنجیدہ ہے، ٹی وی چینل پر حملہ اسرائیل کی بدحواسی کو ظاہر کرتا ہے۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان جاری کشیدگی، جنگ کے تناظر میں پاکستان کی وزارت خارجہ نے اہم فیصلہ کر لیا، ایران میں تعینات اپنے سفارتی عملے کے بعض ارکان اور ان کے اہل خانہ کو واپس بلانے کا فیصلہ، تہران میں پاکستانی سفارت خانہ اور قونصل خانے معمول کے مطابق اپنا کام جاری رکھیں گے، اس اقدام کا مقصد پاکستان کے سفارتی عملے اور ان کے خاندانوں کی حفاظت کو یقینی بنانا ہے۔ اسرائیل ایران جنگ کے سبب ایران میں پھنسے پاکستانیوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری، کفتان بارڈر سے مزید 78 پاکستانی وطن واپس پہنچ گئے، واپس آنے والے پاکستانیوں کی تعداد 1200 ہو گئی، واپس آنے والے افراد میں تاجر، طلباء اور زائرین شامل، کفتان انتظامیہ کے مطابق ایران سے آنے والے پاکستانیوں، زائرین، طلباء اور تاجروں کے لیے پاکستان ہاؤس میں تمام سہولیات موجود ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف کی 2028 تک ریکوڈک کو ریلوے لائن نیٹ ورک سے منسلک کرنے کی ہدایت، وزیراعظم کی زیر صدارت پاکستان ریلویز کی اپ گریڈیشن اور اس کی ریکوڈک تک توسیع سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس، ریلوے کی اپ گریڈیشن اور ترقی کے لیے فائنانسنگ کے حوالے سے بین الوزارتی کمیٹی تشکیل دینے کا حکم دے دیا،
वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान रेलवेज मुल्की मईशत और मवासलात में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने 39 अरकानी असम्बली की तक पीटीआई को नशस्तें देने के फैसले पर अमल दरामद कराने की सदा मुस्तरद कर दी। जब 39 अरकान को पीटीआई का डिक्लेयर कर दिया गया तो उनके तनासुब से मखसूस नशस्तें क्यों नहीं दी। वकील इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ अपनाया। पार्लियामेंट ने कानून बनाया जिसमें कहा गया कि कागजात नामजदगी में सियासी वाबस्तगी जाहिर कर दी जाए तो तब्दीली नहीं हो सकती। कानून का इतलाक़ माजी से किया गया। हमने इस मामले पर एक नज़रसानी भी दायर कर रखी है जो ज़ेरे इल्तवा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस बाबर सत्तार का हाई कोर्ट रूल्स 2025 में की गई तब्दीलियों पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। कायम मकाम चीफ जस्टिस को एक अहम खत लिख दिया। रूल्स में तरमीम को आईनी और कानूनी तरीक़ाकार के खिलाफ करार दिया। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि बगैर फुल कोर्ट मीटिंग के रूल्स में की गई कोई भी तब्दीली आइन और कानून के मुनाफी है। इस गलती की फौरी दुरुस्तगी ज़रूरी है ताकि इदारे का आइनी वक़ार और दाखिली शफाफियत मुतासिर न हो। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ से कौंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़ पेपर एडिटर्स के वफ़द की मुलाकात। पीका एक्ट बाकायदगी से शाया न होने वाले न्यूज़ पेपर्स के खात्मे, प्रिंट मीडिया वाजबात पर तबादला ख्याल, जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन कमीशन समेत दीगर उमूर भी गुफ्तगू में हुए। अता तारड़ ने कहा कि पीका कानून मुस्तनद सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। रूल्स के बारे में तजावीज़ का खैर मकदम किया जाए। पीका कानून पर सहाफ़ती तंजीमों से मुशावरत के लिए तैयार है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के कंधे में तकलीफ, MRI के लिए मेयो अस्पताल पहुंच गईं। मरियम नवाज ने आम मरीजों की तरह अपनी पर्ची अस्पताल के काउंटर से खुद बनवाई। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला ने किसी महंगे प्राइवेट अस्पताल के बजाय मेयो अस्पताल जाने पर ही इसरार किया। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब भी वज़ीर आला के साथ थीं। डॉक्टर्स ने मरियम नवाज का मुआयना करके अद्वियात तजवीज़ की जिसके बाद वो वापस रवाना हो गई। बानी पीटीआई से हमशीरा उज़्मा खान और नौरीन न्याजी की अडियाला जेल में मुलाकात। बानी तहरीक इंसाफ ने आलमी हालात के बायस एहतजाजी तहरीक 2 हफ्तों के लिए मौखर कर दी। जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में नौरीन न्याजी ने कहा कि बानी पीटीआई ने एहतजाजी तहरीक आलमी हालात की वजह से मौखर की है। बानी पीटीआई को आलमी हालात के बारे में मालूमात थी। बानी ने कहा कि पाकिस्तान को इस वक्त मुत्तहद होना चाहिए। पीटीआई में हर वो फैसला करवाया जाता है जिससे इस्टेब्लिशमेंट को फ़ायदा हो। 2 साल से पीटीआई में यही हो रहा है। शेर अफजल मरवत की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बदस्तूर मनपसंद लोगों को नवाजने के लिए फैसले जारी हैं। बानी पीटीआई जेल में हैं, इस बात पर दिल दुखता है। पार्टी के फैसलों से हमें बानी पीटीआई की रिहाई की कोई उम्मीद नजर नहीं आती। नए माली साल में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद इजाफा होगा। वफाकी बजट में पेट्रोलियम मसनूआत पर नया टैक्स आयद कर दिया गया। वफाकी बजट गरीब दुश्मन और अमीर दोस्त है। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ की वफाकी हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहते हैं पंजाब हुकूमत का बजट भी गरीब दुश्मन है। पंजाब के बजट में ज़रूरी शोबे को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया गया। गलत पॉलिसियों से पंजाब के किसानों को 2200 अरब रुपए का नुकसान हुआ। पंजाब हुकूमत ने सेहत और तालीम के लिए जितना बजट मुख्तस किया उतना पख्तूनख्वा का कुल बजट नहीं। पहली बार सरकारी अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात दी जा रही हैं। पख्तूनख्वा से मरीज पंजाब में इलाज के लिए आते हैं। पंजाब के दरवाजे सबके लिए खुले हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने बैरिस्टर सैफ को आड़े हाथों ले लिया। कहा आपकी नौकरी से पंजाब पर तनकीद करना है। अपने जाली सुल्तान राही वज़ीर आला की कारकर्दगी आज तक नहीं बताई। सिंध हुकूमत पर इल्जामात लगाना हाफिज नईम की पुरानी आदत बन चुकी है। नूरा कुश्ती जैसे इल्जामात दरअसल हाफिज नईम की सियासी बेवजनी को जाहिर करते हैं। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन का रद्द-ए-अमल। कहते हैं तालीम, सेहत, पानी और इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए जो इक़दाम किए वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अवामी खदमात का अमली सबूत है। सिंध का तालीमी बजट सिर्फ कागजों तक महदूद नहीं बल्कि स्कूलों की बहाली, असातिज़ा की भर्तियों और ज़मीनी सतह पर जारी तालीमी मंसूबों में वाज़ेह नज़र आता है।
حافظ نعیم الرحمان سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کے لیے گھسے پٹے الزامات دہرا رہے ہیں۔ ترجمان سندھ حکومت کا امیر جماعت اسلامی کے بیان پر رد عمل۔ کہا سندھ حکومت نے وفاق سے مطلوبہ فنڈ نہ ملنے کے باوجود عوام دوست بجٹ پیش کیا۔ سندھ کے بجٹ میں صحت و تعلیم کے شعبوں میں ترجیحی بنیادوں پر رقم مختص کی۔ حافظ نعیم کو سندھ حکومت پر بیان بازی کے بجائے وفاق سے سندھ کے لیے مطلوبہ فنڈنگ کا مطالبہ کرنا چاہیے۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے سولر پینل پر 18% سیلز ٹیکس عائد کرنے کی تجویز کی سخت مخالفت کر دی۔ چیئرمین کمیٹی قومی اسمبلی نے کہا کہ پارلیمنٹ کی تمام جماعتیں سولر پینل پر سیلز ٹیکس لگانے کے خلاف ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کمیٹی کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ قائمہ کمیٹی کی کچھ تجویز نوٹ کر لی ہے۔ نوید قمر نے کہا کہ کمیٹی نے متفقہ طور پر سولر پینل پر سیلز ٹیکس لگانے پر FBR کی تجویز کو مسترد کر دیا۔ وزیراعظم بتائیں حکومت شمسی توانائی کے استعمال کی حوصلہ شکنی کیوں کر رہی ہے؟ پیپلز پارٹی کے رہنما شازیہ مری کا قومی اسمبلی کے اجلاس میں سوال۔ کہا نہروں کے معاملے میں آپ ہمارا ساتھ دیں، آپ کراچی حیدرآباد کو سندھ سے الگ نہیں کر سکتے۔ ایوان میں MQM اور پیپلز پارٹی اراکین میں شدید تلخ کلامی ہوئی۔ شازیہ مری نے کہا پیپلز پارٹی سولر پر 18% ٹیکس کی حمایت نہیں کرے گی۔ پنجاب میں ماحولیاتی آلودگی میں واضح کمی آئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز ہر دن عوام کی خدمت میں گزار رہی ہیں۔ ماحولیاتی تحفظ کے ادارے کو فعال کرنے کے لیے 10 ارب روپے مختص کیے۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس۔ کہا کسان کارڈ اسکیم کے تحت 10 لاکھ سے زائد کسانوں کو 106 ارب مالیت کے بلا سود قرضے دیے۔ صوبے میں ٹرانسپورٹ نظام کو مزید جدید اور مؤثر بنایا جا رہا ہے۔ لوہر ٹرانسپورٹ میں مزید 1100 بسیں شامل کی جائیں گی۔ کراچی پولیس نے ملیر جیل سے فرار ہونے والے ایک اور قیدی کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار قیدی کی شناخت جان محمد کے نام سے ہوئی۔ ویڈیو بیان میں کہا ملیر میں زلزلے کے بعد پیدا ہونے والی افراتفری میں دیگر قیدیوں کے ساتھ فرار ہوا، لیکن میرے اہل خانہ نے مجھے خود واپس جیل جانے کا مشورہ دیا۔ کراچی ایک بار پھر دنیا کے ناقابل رہائش شہروں میں شامل۔ اکنامسٹ انٹیلیجنس یونٹ کے گلوبل سروے جاری۔ کراچی کا آخری 5 شہروں میں شامل ہونا شہر کو درپیش گہرے اور مسلسل بحران کی عکاسی کرتا ہے۔ کراچی صرف ڈھاکہ، طرابلس اور دمشق سے کچھ ہی بہتر ہے۔ انتہائی ناقص درجہ بندی کے باوجود کراچی واحد پاکستانی شہر تھا جو اس فہرست میں شامل ہوا۔ سائنسدانوں اور انجینئرز کی شاندار خدمات کا اعتراف۔ قومی کمانڈر اتھارٹی کے ممتاز سائنسدانوں اور انجینئرز میں اعزازات تقسیم کرنے کی تقریب۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی نے سائنسدانوں اور انجینئرز کو اعزازات سے نوازا۔ ISPR کے مطابق تقریب میں 47 افسران کو اعزازات دیے گئے۔ 10 افسران کو ستارہ امتیاز، 21 کو پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ تقریب میں 16 افسران کو تمغہ امتیاز سے بھی نوازا گیا۔ ٹیکس نظام میں بہتری کی کوشش۔ 5 کروڑ روپے سے کم مالیت کے ٹیکس فراڈ پر گرفتاری عمل میں نہیں لائی جائے گی۔ چیئرمین FBR نے کہا کہ کسی بھی گرفتاری کا فیصلہ FBR بورڈ کی 3 رکنی کمیٹی کی منظوری سے ہوگا۔ صرف ریکارڈ ٹیمپرنگ یا فرار کے خطرے پر کارروائی ہوگی۔ 3 بار نوٹس کے باوجود عدم تعاون پر ہی گرفتاری کی جائے گی۔ نادرا نے کراچی میں بائیکر سروس کی تعداد 3 سے بڑھا کر 8 کر دی۔ شہری بآسانی بائک گھر منگوا کر شناختی کارڈ کی تجدید، بے فارم اور دیگر سہولیات حاصل کر سکیں گے۔ DG نادرا کراچی ریجن عامر علی کا کہنا ہے آئندہ چند ماہ میں پاک ID کی بڑے پیمانے پر مہم شروع کرنے کا ارادہ ہے۔ پاک ID کو بڑھانے کے لیے یونیورسٹی، اسکولز، شاپنگ مالز اور دیگر اداروں میں آگاہی مہم شروع کی گئی ہے۔ کراچی میں حضرت عبداللہ شاہ غازی کے 1295 عرس کی تقریبات کا آغاز۔ قائم مقام گورنر سندھ سید اویس قادر شاہ نے 3 روزہ عرس کا افتتاح کر دیا۔ عرس کی تقریبات 19 جون تک جاری رہیں گی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کل مزار پر حاضری دیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ 19 جون کو اختتامی تقریب میں شرکت کریں گے۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی کے عرس پر میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے 19 جون کو تعطیل کا اعلان کر دیا۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے تمام دفاتر 19 جون کو بند رہیں گے۔
کراچی میں بچوں کو انسداد پولیو ویکسین پلانے سے انکار کے کیسز میں اضافہ۔ مئی میں پولیو مہم کے دوران 37,711 والدین کا ویکسینیشن سے انکار۔ ایمرجنسی آپریشن سینٹر کے مطابق ضلع شرقی میں سب سے زیادہ 9,433 والدین نے انکار کیا۔ کورنگی میں 3,453، ملیر میں 4,606 والدین نے بچوں کو پولیو ویکسین نہیں پلائی۔ محکمہ موسمیات کی ملک کے چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ کراچی میں شدید گرمی برقرار رہے گی۔ کشمیر، گلگت بلتستان، پنجاب اور بلوچستان میں چند مقامات پر آندھی جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر قائد میں موسم شدید گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان۔ ہفت کے ساتھ گرمی کی شدت 45 ڈگری تک محسوس کی جائے گی۔